قیادت ہاتھ میں لو اے مسلمانوں زمانے کے وگرنا کفر دنیا کو ہلاکت میں گرا دے گا قیادت ہاتھ میں لو اے مسلمانوں زمانے کے وگرنا کفر دنیا کو ہلاکت میں گرا دے گا رہے حالات ایسے ہی تو پھر بارود کا تاجر رہے حالات ایسے ہی تو پھر بارود کا تاجر جو کھیلا آگ آہن سے جہاں سارا جلا دے گا وگرنا کفر دنیا کو ہلاکت میں گرا دے گا بنا میں امن و عافیت روا رکھا ہے دہشت کو بنا میں امن و عافیت روا رکھا ہے دہشت کو نہ جانے اور کتنوں کے وہ چولہوں کو بجھا دے گا وگرنا کفر دنیا کو ہلاکت میں گرا دے گا قیادت ہاتھ میں لو اے مسلمانوں زمانے کے وگرنا کفر دنیا کو ہلاکت میں گرا دے گا نہ روکو گے مسلمانوں اگر دستے ستمگر کو نہ روکو گے مسلمانوں اگر دستے ستمگر کو تو ظالم پھر نیا فتنہ کوئی آ کر جگا دے گا وگرنا کفر دنیا کو ہلاکت میں گرا دے گا قیادت ہاتھ میں لو اے مسلمانوں زمانے کے وگرنا کفر دنیا کو ہلاکت میں گرا دے گا اسے تم تو سمجھاؤ اسے تم راہ پر لاؤ خدا را کچھ تو سمجھاؤ نہ بدلی سوچ اس کی تو کوئی طوفان اٹھا دے گا وگرنا کفر دنیا کو ہلاکت میں گرا دے گا قیادت ہاتھ میں لو اے مسلمانوں زمانے کے وگرنا کفر دنیا کو ہلاکت میں گرا دے گا صلیبی ہوں کسے ہونے وہ ہے اسلام کا دشمن کسے ہونی وہ ہے اسلام کا دشمن ملے گا جب کوئی موقع مسلمان کو دغا دے گا وگرنا کفر دنیا کو ہلاکت میں گرا دے گا جنوں اس کو بھی تو جلدی کوئی جلوہ دکھا دے گا وگرنا کفر دنیا کو ہلاکت میں گرا دے گا قیادت ہاتھ میں لو اے مسلمانوں زمانے کے وگرنا کفر دنیا کو ہلاکت میں گرا دے گا تمہیں ختم نبوت نے دیا ہے منصب دعوت تمہیں ختم نبوت نے دیا ہے منصب دعوت وفا نہ کی اگر اس سے خدا تم کو سزا دے گا وگرنا کفر دنیا کو ہلاکت میں گرا دے گا مسلم ہاتھ میں اپنے قیادت لے نظام دین رحمت ہی بشارت ہے بہاروں کی نظام دین رحمت ہی بشارت ہے بہاروں کی اسے نافذ کرو دنیا کو یہ جنت بنا دے گا وگرنا کفر دنیا کو ہلاکت میں گرا دے گا قیادت ہاتھ میں لو اے مسلمانوں زمانے کے وگرنا کفر دنیا کو ہلاکت میں گرا دے گا خدا کے نام سے دعوت پہ ہو جاؤ کمر بستہ خدا کے نام سے دعوت پہ ہو جاؤ کمر بستہ وگرنا سیل شر انور یہاں سب کو مٹا دے گا وگرنا کفر دنیا کو ہلاکت میں گرا دے گا قیادت ہاتھ میں لو اے مسلمانوں زمانے کے وگرنا کفر دنیا کو ہلاکت میں گرا دے گا